नाज़रीन, मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है उसका दर्जे हरारत काफी ज्यादा बढ़ा हुआ है। गो के मौसम सर्द है लेकिन सियासत का जो मैदान है वो गर्म हुआ है। चाहे वो हुकूमत को अपोजिशन की तरफ हम लेके चलें, पीडीएम के जलसे हों, पाकिस्तान तरीके इंसाफ को जो चैलेंजेस हैं वो हों, कराची के मामलात हों, मर्दमशुमारी हो, मईशत हो, ये वो तमाम मामलात हैं जो इस वक्त हुकूमत जिनका सामना कर रही है। और हुकूमत के जो इत्तेहादी हैं उन इत्तेहादियों के हवाले से भी हुकूमत को मुश्किलात का सामना है। इन सारी सूरत हाल के ऊपर आज हम बात करेंगे, इन सारे मामलात के ऊपर रद्द अमल लेंगे और साथ ही साथ जानने की कोशिश करेंगे कि पाक सरजमीन पार्टी का इस बारे में क्या मौक़िफ़ है। चाहे वो पीडीएम के जलसे हों, इस्तीफों का मामला हो, लॉन्ग मार्च हो, या फिर जो मर्दमशुमारी का मामला है जो कि हाल ही के अंदर वफाकी काबिना ने जिसकी मंजूरी भी दी है और उस पर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने अपना इख्तलाफी नोट जमा कराया, लेकिन उसके बावजूद भी यह रिपोर्ट मंजूर की गई है। हमारे साथ आज बात करने के लिए मौजूद हैं सरबराह पाक सरजमीन पार्टी सैयद मुस्तफा कमाल साहब। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपका मुस्तफा भाई। ये मुझे सबसे पहले आगाज करता हूं आपसे, क्योंकि बीइंग ए कराचीआइट और बड़ी वोकल आवाज आपकी ना सिर्फ कराची के मामले के ऊपर बल्कि मुल्क की सियासत पे भी। ये जो मर्दमशुमारी का मामला हुआ और जो वफाकी काबिना से मंजूरी हुई, एमक्यूएम ने अपना डिसेंटिंग नोट जो है वो भी दिया लेकिन फिर भी मंजूर कर ली गई। एमक्यूएम पाकिस्तान ये कहती है कि हम सड़कों पर आएंगे, क्या आप भी इस मामले के ऊपर उनका साथ देंगे? फ्रॉड कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, सड़कों पर आने की जरूरत नहीं है। ये उनकी कैबिनेट में रहते हुए, हुकूमत में का हिस्सा रहते हुए ये बिल मंजूर हुआ, ये सेंसस मंजूर, इतना मुतनाज़ सेंसस जिस पे इतनी तहकीकात हो चुकी हैं कि कोई एक आदमी ऐसा नहीं है सिवाय सेंसस करने वालों के अलावा, मेरा ख्याल है एमक्यूएम पाकिस्तान जानती थी मुतनाज़ा ये कि हाँ वो कोर्ट में गए हुए हैं इसके ऊपर। उन्होंने अपनी पूरी कैंपेन, इलेक्शन कैंपेन इसके ऊपर चलाई है। उसके पीछे बैनर लगाते थे, अपना बैकड्रॉप लगाते थे कि कराची के 70 लाख लोग लापता कर दिए गए। इसके ऊपर तो उन्होंने पूरी कैंपेन चलाई है। वो उनसे बेहतर कौन जानता है कि ये मुतनाज़ा है या नहीं है। और वो जो ये कह रहे हैं कि डिसेंट नोट और जो है वो उन्होंने एतराज किया है और नोट लगाया है और उसके बाद जो है वो अब वो सड़कों पर जाएंगे, फ्रॉड कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, अवाम के गजब और गुस्से को बचने की एक दफा दोबारा नाकाम कोशिश कर रहे हैं। आप भी एग्री करते हैं इसके ऊपर कि मर्दमशुमारी मुतनाज़ा है और 2023 के इंतखाबात से पहले दोबारा होनी चाहिए? 2000 इंतखाबात, देखिए इंतखाबात का मर्दमशुमारी से कोई बहुत कम वास्ता है। इंतखाबात तो इसलिए कि आपको हल्का बंदियां करनी होती है ना, लेकिन भाई मर्दमशुमारी के गलत या सही होने का जो के असरात हैं वो नस्लों पर है, नस्लों पर। रोजाना रोजाना हर कराचीआइट रोजाना इसको फील करेगा, इसको, इस जख्म को, इसको पेन को फील करेगा। देखिए इस मामले के ऊपर तो आप और एमक्यूएम पाकिस्तान एक नहीं नहीं, हम अल्लाह ना करे हम और एमक्यूएम पाकिस्तान है को मुनाफिकों की जमात है। देखिए मैं आपको क्यों कह रहा हूं, देखिए इस वक्त एग्री तो वो भी नहीं कर रहे ना। नहीं, वो मुनाफिकत कर रहे हैं आपको, आई मीन प्लीज देखिए, उन्होंने आज इस कमजोर तरीन पीटीआई की हुकूमत है जिसपे ये 7 सीटें इनकी हैं, इनकी 7 सीटों से हुकूमत चल रही है। इनको नोट लिखने की जरूरत ही नहीं है। ये अगर सिर्फ ये कहें कि भाई हम आपके साथ नहीं हैं, ये पीटीआई की हुकूमत कभी भी इसको एक्सेप्ट नहीं कर सकती। कहा तो उन्होंने कि हम इस्तीफे दे रहे हैं, दे देना, कहा क्या क्यों रहे हैं भाई, मंजूर हो गया बिल, वो एक्सेप्ट हो गया, कैबिनेट में पास हो गया। इनको उस पे वहीं पर रिजाइन उठ के चले आना चाहिए था, इनको रिजाइन करना चाहिए था, हुकूमत से बाहर आकर या ऑपोजिशन बेंचेस पे बैठते। ये हुकूमत कभी नहीं करती। और सोने पे सुहागा पीटीआई जिसको 14 सीटें मिली यहां पर, इसलिए मैं कराची वालों को कह रहा हूं कि देखो तुम्हारा चौकीदार जिसको तुमने अपने वोटों से शहर का रखवाला बना है वो चोरों के साथ मिला हुआ है। ये अच्छा, मैं अभी ये भी बता दूं आपको क्यों नहीं कर सकते ये, ना ये हुकूमत छोड़ेंगे और ना ये मुखालफत कर सकते। क्यों? तो इसका मतलब ये एग्री है, जो रिजल्ट सेंसस के हैं ये इसके ऊपर एग्री है। बिल्कुल एग्री हैं ये। देखिए इसलिए एग्री हैं, आपसे बैठकर ये बोल देंगे, बड़ी तकरीरें कर लेंगे, लेकिन ये एतराज इसलिए नहीं कर सकते कि ये बदकिरदार लोग, इनके हर आदमी का के ऊपर एफआईआर कटी हुई हैं, इनके हर आदमी के मुकदमात तैयार हैं, जीआईटीज में नाम है। ये खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब जो कि एमक्यूएम पाकिस्तान के सरबराह हैं, डीजी आईएसपीआर ने और फॉरेन मिनिस्टर ने आज से 20 दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके रॉ के एजेंटों का बताया। बड़ी मजबूत प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। जो रॉ, इमेजिन करें कि पाकिस्तान में बहुत कम ऐसे मौके होते हैं कि जहां पर फॉरेन मिनिस्टर और डीजी आईएसपीआर एक साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। उन्होंने सबूत दिए
बंदे दिखाए, वीडियोस दिखाई, ऑडियो दिखाएं। वो जो बंदों को दिखा रहे हैं, जो रॉ के एजेंट पकड़े गए हैं, वो रॉ के एजेंट जो है वो पकड़े जाने से आधे घंटे पहले तक खालिद मकबूल सिद्दीकी के 30 साल पुराने साथी रहे। 30 साल पुराने। आप भी उन्हें जानते हैं? मैं जानता हूं, एमकेएम के कारकुनान है। अच्छा, वो तो उन्होंने अगर पता नहीं कब गए होंगे, कब अब वो कर रहे थे नहीं कर रहे थे, उनकी जीआईटी ये कह रही है, उन्होंने बयान दिया है कि भाई हमें रॉ के पास लेकर जाने वाला, इंडिया लेकर जाने वाला, जमा कराने वाला आदमी खालिद मकबूल सिद्दीकी है। तो फुट अच्छा, बरास्ता खालिद मकबूल सिद्दीकी नहीं नहीं, वो वही लेकर गए, वो खालिद मकबूल सिद्दीकी यहां से इंडिया ले गए, यहां से इंडिया लेकर कैंप में जमा कराया उन्होंने वहां पे इंडिया। और वो जीआईटी में कह रहे हैं, बता रहे हैं वो। और जिसको जो फुट सोल्जर है उसको तो आप पकड़ के रॉ के एजेंट बता रहे हैं, जो लेकर जाने वाला, रॉ के एजेंट बनाने वाला, उसको आप वजारत दे रहे हैं पाकिस्तान में। तो उसका जिम्मेदार कौन है? भाई रियासत को सोचना चाहिए ना, रियासत जिम्मेदार है, ये हुकूमत जिम्मेदार है। ये हुकूमत के अलावा भी कोई जिम्मेदार है? इमरान खान साहब जो वो बैठकर मीटिंगें कर रहे हैं, हाँ, इसी खालिद मकबूल से मीटिंगें कर रहे हैं, ये जो है वो इतने इनकी नाक पर मक्खी नहीं बैठती, कहते हैं कि इतने उसूल पसंद बैठते हैं इमरान, जरदारी और नवाज शरीफ और सारी चीजों पे। अभी यही खालिद मकबूल सिद्दीकी हुकूमत का हिस्सा नहीं होते, अभी इमरान खान इनको बंद करा चुके होते। आपको पता है कि मेयर वसीम अख्तर की करप्शन की दास्तान हर कराची वाला जानता है। आज आराम से वो करप्शन करके घूम रहा है, चूंकि वो एमकेएम कोalition पार्टनर है। आज वो जेल में नहीं है, वरना आज ही हुकूमत से उठते नहीं, अगले दिन जेल में चले। तो मेरा सवाल ये है कि क्या सिर्फ हुकूमत जो है वो कंप्रोमाइज कर रही है, या फिर जो हुकूमत, जो रियासती इदारे हैं वो भी कंप्रोमाइज कर रहे हैं? देखिए, मुझे तो जो अभी तो सामने हमें तो देखें, हुकूमत ही नजर आ रही है। हुकूमत का काम है रियासती इदारों से जो है वो काम लेना। लेकिन अगर कोई रॉ के लोगों को इंडियन कैंप में ले जाए और वहां से उसके ताल्लुकात हो, तो क्या रियासती इदारे इस पर खामोश बैठेंगे? बिल्कुल उसको नहीं बैठना चाहिए खामोश, उसको नहीं बैठना चाहिए खामोश। बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। आप इस पे सवाल नहीं, हमने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बात की है। क्या मैं आज थोड़ी कर रहा हूं आपसे पहली दफा ये बात? हमने तो डीजीआईएसपीआर और फॉरेन मिनिस्टर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद हमने कहा कि भाई आपने जिसको आप दिखा रहे हो उसका जो है सरबरा तो खालिद मकबूल सिद्दीकी हैं, वो खुद अपनी जीआईटी में कह चुके हैं। तो आप उनको तो पार्लियामेंट में आपने रखा हुआ है, अभी 6 महीने पहले तक वो वजीर थे। एक पार्टी आपने उनके हैंडओवर कर रखी है, वही झंडा जो अल्ताफ हुसैन का, वही झंडा खालिद मकबूल का है, वही निशान पतंग अल्ताफ हुसैन का, वही निशान उनका है, वो नाम एमकेएम उनका है, ये भी नाम उनका है। अल्ताफ हुसैन साहब को तो आप जो है वो रियासत मरना ही नहीं दे रही, सियासी तौर पर मरना ही नहीं दे रही। आप जब झंडा लहराता है, जिस झंडे को अल्ताफ हुसैन पूरी दुनिया में लहराकर पाकिस्तान के खिलाफ बातें कर रहे हैं, उसी झंडे को एमकेएम पाकिस्तान या कराची में लहरा रही होती है। जब ये झंडा नजर आता है, जब ये एमकेएम का नाम आता है, तो किसी को खालिद मकबूल की शक्ल याद नहीं आती, हर कोई अल्ताफ हुसैन को रिकॉल करता है। तो रियासत तो खुद रॉ के एजेंट को और एजेंटों को जो है वो फिजल आउट नहीं होने दे रही। यानी आप ये कहते हैं, आपका पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि रियासती इदारों को भी इस पर खामोश नहीं बैठना चाहिए? हुकूमत और रियासती इदारों को बिल्कुल इसके ऊपर कॉग्निजेंस लेना चाहिए, और हुकूमत को तो भाई जान छोड़ानी चाहिए। इमरान खान साहब उसूल, अगर वाकई वो अपने कॉल और फेल में सच्चे हैं, जो मैं समझता हूं कि शायद नहीं है, वो उन्होंने यू टर्न की एक डेफिनेशन बयान कर रखी है, तो उनको इनके ऊपर केसेस खोलने चाहिए, केसेस इनके खोलने चाहिए। अच्छा, आप मेयर के ऊपर भी काफी, वसीम अख्तर के ऊपर काफी क्रिटिसिज्म आपकी रहती है और हमेशा इस चीज के ऊपर है। इस वक्त आप देखते हैं नैब बड़ी एक्टिव है, नैब के केसेस जो है वो चल रहे होते हैं, नैब जो है वो जितने भी ऑपोजिशन के लोग हैं वहां पर, और वो ऑलरेडी नैब को क्रिटिसाइज करते हैं। क्या आप समझते हैं कि आपकी जो क्रिटिसिज्म है वो आप तक ही है, क्योंकि अगर वाकई वो करप्ट होते तो नैब के केसेस अब तक खुल चुके? जी हाँ, बस सही बात है, आपकी बात मैं मान लेता हूँ। इतना ही इंसाफ है इस मुल्क में, जबरदस्त किस्म का इंसाफ है कि नैब तो बिल्कुल जो है वो हर बेईमान आदमी के घर पर जो है पहुंची हुई है, और जो लोग जिनके घरों पर नहीं पहुंचे सारे ईमानदार हैं, सारे लोग। अभी मैं क्या बताऊं कि तो बच्चा जानता है कि आप यू आर रेजिंग अ क्वेश्चन मार्क ऑन नैब। वेल, मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ऑन रिकॉर्ड, एक दफा नहीं 6 दफा तो अखबारों में छप चुका है, टीवी पे आ चुका है कि नैब की ज्यादतियों की वजह से पूरे माशरे का जो है वो एहतसाब का निजाम जो है क्वेश्चन मार्क बन गया। मैं कौन होता हूं? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। आप उठा लें, देख लें, सुप्रीम कोर्ट आला अदलिया के चीफ जस्टिस और उनके जजेस ने मुत्तफिका तौर पर नैब को क्रिटिसाइज किया है कि नैब जो है वो अकरबा परवरी, उसने जो सेलेक्टेड जो है वो एक केस आज तक जिसपे बनाया उसको साबित नहीं कर सके, जिन पर साबित हुए हुए केसेस उन पर भी चलाते नहीं है। ठीक है, तो आप इस चीज के ऊपर मेयर कराची के किरदार और खास तौर के ऊपर जो 1100 अरब रुपए का कराची पैकेज रहा, उस पर आप क्या कहते हैं? बिकॉज मेयर के जाने के बाद बड़ी मीटिंग्स हुई, बातें हुई, अमल दरामद कमेटी बनी और कहा गया कि इसको देखा जाएगा।
کیا بنا اس عمل پیکج؟ درآمد کمیٹی جہاں بن جائے وہاں پہ سمجھے عمل درآمد نہیں ہوتا. عمل درآمد کے لیے کوئی کمیٹی بنانے کی ضرورت نہیں ہے. عمل درآمد انٹینشن اور سسٹم ملک کا ہے, نظام ہے, جس کو کرنا ہوتا ہے وہ کام کر لیتا ہے. یہ کچھ بھی نہیں آئیں گے نا, 1100 ارب روپے نہیں, 11 روپے بھی نہیں آئیں گے کراچی میں. لیکن جو اس سے پہلے جو سٹیک ہولڈرز تھے, این ڈی ایم ای کا کردار رہا, این ڈی ایم اے نالوں کی صفائی کے حوالے سے جو کام کرتی رہی ہے, اور اس کے بعد ان کی میٹنگز میں, اس پیکج کے اندر, اس میٹنگز میں چیئرمین این ڈی ایم اے بھی بیٹھے رہے, تو آپ کیوں اتنے نا امید ہیں؟ نہیں, مجھے تو چونکہ حالات کا پتہ ہے, میں گراؤنڈ پہ دیکھ رہا ہوں اور میں نے کام کیا ہے تو مجھے پتا ہے کام کیسے ہوتا ہے. جہاں پر میٹنگیں اور جہاں پر کمیٹیاں بن جائیں وہاں پر کبھی کام. کراچی اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاتھوں سے بنوایا, کمیٹیاں بنوا کے نہیں بنایا ہم نے. کراچی جو ہے وہ کمیٹیوں سے نہیں بنا ہے. کراچی ایک پروسیس کے زیر بنا ہے, ول سے بنا ہے, ایمانداری سے بنا ہے, اور جو لوگ رشوت لیے بغیر کام کرنے والے لوگ ہیں اور ایک ادارے کے سسٹم سے بنا ہے, تو کمیٹیاں جہاں بن جائیں وہاں پر. کراچی کے لوگ تو بڑے خوش ہو گئے تھے کہ 1100 ارب کا پیکج ہمیں ملا ہے, کچھ قسمت بدلے گی, سڑکیں بنیں گی, سیوریج کا نظام بہتر ہوگا, نالوں کی صفائی ہوگی, بارشوں کے اندر ہمیں مشکلات پریشانیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. تو کیا بس یہ سبز باغ ہی یہ سمجھا سبز باغ ہے, لالی پاپ ہے. 1100 ارب روپے کا اتنا مہنگا لالی پاپ ہے, کراچی والے اس پہ زیادہ خوش نہ ہو, نہیں ملے گا. ایک کمرشل بریک لیتے ہیں. پاک زمین پارٹی کے سربراہ سید مصطفیٰ کمال صاحب سے خصوصی گفتگو جاری ہے. بڑے بولڈ انداز ان کا, اور بہت ہی بولڈ باتیں کر رہے ہیں اس وقت. ایک کمرشل بریک, اور بریک کے بعد اس پر مزید بات کریں گے. پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. خصوصی گفتگو ہم کر رہے ہیں پاک سرزمین پارٹی کے سربراہ سید مصطفیٰ کمال صاحب سے. مصطفیٰ صاحب, اس وقت جو سلسلہ چل رہا ہے پی ڈی ایم کا, اور جو گورنمنٹ کا جلسے ہو رہے ہیں, جلوس ہو رہے ہیں اس وقت, آپ بھی سمجھتے ہیں کہ پی ڈی ایم جس موقف کے اوپر قائم ہے اور جس پاتھ کے اوپر چل رہی ہے, آپ اس پاتھ کو سپورٹ کرتے ہیں؟ نہیں, میں نہیں کرتا سپورٹ. اگر میں سپورٹ کر رہا ہوتا تو جو ہے وہ میں ان کے ساتھ کھڑا ہوتا. میں کیسے سپورٹ کر سکتا ہوں؟ پی ڈی ایم کے قول اور فعل میں بہت تضاد ہے. پی ڈی ایم کی بڑی جماعت ہے پاکستان پیپلز پارٹی. پیپلز پارٹی جو ہے وہ 13 سالوں سے یہاں کراچی سندھ میں برسر اقتدار ہے, کراچی سے لے کر کشمیر تک. کراچی سے لے کر کشمیر تک انہوں نے 10 سالوں میں, صرف 13 نہیں 10 سالوں میں 8,342 ارب روپے خرچ کیے ہیں. 8,342 ارب روپے سندھ میں خرچ ہونے کے بعد 10 سالوں میں سندھ انسانوں کے رہنے کی سب سے بدترین جگہ ہے. یہ پیسے گئے کہاں؟ جیبوں میں, باہر, ادھر ادھر, سارا یہ جو برف والے کے اکاؤنٹ میں نکلتا ہے, ٹھیلے والے کے اکاؤنٹ میں پیسے نکلتے ہیں, کہاں سے نکلتے ہیں؟ تو جو پارٹ آف دی پرابلم ہے وہ پارٹ آف دی سولوشن ہو کیسے سکتے ہیں؟ تو بھائی اگر کہیں پر وہ پارٹی کھڑے ہو کر بلاول بھٹو زرداری صاحب انقلاب کی باتیں کرتے ہیں, پی ڈی ایم کی اسٹیج پہ کھڑے ہو گئے, بھائی انقلاب تو ان کے خلاف آنا چاہیے. اگر بھائی ہو سکتا ہے عمران خان نے پورا ملک تباہ کیا ہو, لیکن بھائی سندھ تو تباہ آپ نے کیا ہے, 12 سالوں سے سندھ تو تباہ آپ نے کیا ہے. تو میں کیسے, ہم کراچی کے لوگ یہاں رہنے والے, ہم تو وکٹم ہیں. آپ 13 سالوں سے آپ نے جو ظلم کیا, 2.5 لاکھ آپ نے نوکریاں دی ہیں, ایک آدمی کراچی کا نہیں ہے. آپ نے جعلی ڈومیسائلز بنا کر نوکریاں دی ہیں. تعصب آپ اتنا کرتے ہیں کہ آج آپ نے جو ہے وہ نہ پانی دے رہے ہیں, آپ نہ کچرا اٹھا رہے ہیں, نہ آپ یہاں پر بسیں لے کر آ رہے ہیں. 13 سالوں سے آپ کی حکمرانی, ایک بس نہیں دی انہوں نے, آپ نے ایک جاب نہیں دی آپ نے یہاں پر. آپ یہاں پر نہ پولیس میں دے رہے ہیں بھرتی, نہ آپ ایجوکیشن میں کوئی کام کر رہے ہیں, نہ کچھ بھی نہیں کر رہے. ول نہیں ہے یا کیا ہے؟ نہیں, تعصب ہے, ول نہیں, تعصب ہے, تعصب کر رہے ہیں. دیکھیے یہ تو بہت ہی لیکن بلاول صاحب تو جی بی میں جا کے کہتے ہیں الیکشنز کے اندر کہ ہم تبدیل کر دیں گے, بدل دیں گے, چیزیں کر دیں گے. یہاں پر سندھ میں بچوں کو کتے کاٹ رہے ہیں, ان کو ویکسین لگانے کے لیے نہیں ہے. 10 سال 12 سال کے بچوں کے کا منہ کتا کھا جا رہا ہے, اور وہ مر رہے ہیں ماؤں کی گود میں. کیا باتیں کر رہے ہیں, گلگت بلتستان ایسا کر دیں گے. اچھا چلیں, آپ کو کہیں سے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے کسی پارٹی نے آپ سے رابطہ کیا کہ آئیے مصطفیٰ کمال صاحب اس پی ڈی ایم کا حصہ بنتے ہیں؟ کیونکہ کراچی میں بھی جلسہ کیا گیا. دیکھیے پی ڈی ایم کی پہلی جب فضل الرحمان صاحب نے اے پی سی الیکشن کے تیسرے چوتھے دن جو کی تھی, اس میں گیا تھا, مجھے بلایا تھا انہوں نے, پی ایم ایل این والوں کی کال آئی تھی. لیکن دیکھیے جہاں پیپلز پارٹی جس اسٹیج پر بیٹھی ہے, میں سندھ کا رہنے والا ہوں یہاں پر, اور یہاں پر ساری تباہی بربادی پیپلز پارٹی کی وجہ سے, تو وہ اس پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر میں آج کیسے کھڑا ہو سکتا ہوں؟ اور پھر مزے کی بات ہے کہ ان میں سے کوئی بھی ریفارم کی بات نہیں کر رہا. ہر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ عمران خان کو اٹھا رہے ہیں اور ہمیں حکمران بنا دیں. اچھا بھائی آپ تو پہلے حکمران تھے, تو آپ اب حکمران بن جائیں گے, نئے دوبارہ سے بن جائیں گے اس کو ہٹا کر, تو آپ کیا تیر مار لیں گے؟ آپ کے پاس ایجنڈا کیا ہے ملک کے ریفارم؟ دیکھیے ملک اب اس طرح سے نہیں چل سکتا. اس نظام کے تحت اب پاکستان نہیں چل سکتا, لوگوں کے حالات نہیں بدل سکتے. اس ملک کا سسٹم ہینگ ہو گیا ہے, اس کو ری بوٹ کرنے کی ضرورت ہے, اس کو ری سٹارٹ کرنے کی ضرورت ہے. ایک نیشنل ڈائیلاگ کی ضرورت ہے اس ملک کے اندر, ایک نیا سوشل کانٹریکٹ کی ضرورت ہے, ایک ملک کا ایک نیا سوشل کانٹریکٹ بنانے کی ضرورت ہے کہ بھئی اب ہمیں طے کرنا پڑے گا کہ یہ اختیارات اور وسائل
18वीं तरमीम के बाद वजीर आला हाउस में आकर पार्क हो गए हैं। इसको हर हाल में नीचे आना है, डिस्ट्रिक्ट में, सिटीज में, यूनियन काउंसिल में। आपने दो बातें की हैं, एक नेशनल डायलॉग और एक नए सोशल कॉन्ट्रैक्ट के हवाले से, लेकिन इसके साथ साथ जो पीडीएम में शामिल जमातें हैं, जो वो फौज के किरदार के ऊपर जो बात कर रहे हैं, जो उसके इन्वॉल्वमेंट की बात कर रहे हैं, जो आर्मी चीफ के ऊपर बात कर रहे हैं, डीजीआईएसआई के ऊपर खुल के बात कर रहे हैं, फौज को मुतनाजा बना रहे हैं, आप समझते हैं कि क्या ये रास्ता ठीक है? बिल्कुल रास्ता गलत है। मैं कॉन्डेम करता हूं सारी बातों की इनको, और हम इस पे हम इसकी सपोर्ट नहीं करते। ये इतने दूध के धुले में इन्होंने डीलिंग नहीं की है क्या? इन्होंने एस्टेब्लिशमेंट के साथ अपनी डीलिंग नहीं की है क्या? ये जो है वो सारे ये काम ये खुद नहीं करते रहे। आज जो है चूंकि इनकी बारी नहीं है तो ये वाली बात कर रहे हैं। नहीं, और अभी भी क्या ये डीलिंग नहीं कर रहे? क्या बैकडोर से इनके राब्ते नहीं है? अभी भी चल रही अभी भी बिल्कुल चल रहे हैं, अभी बिल्कुल चल रहे हैं राब्ते सारे। भाई पीटीआई की हुकूमत वफाक में चला ही पीपल्स पार्टी रही है। आपको इससे क्लियरली आउट क्या बात? पीपल्स पार्टी, सब ये नूरा कुश्ती है, सब ये फ्रेंडली फायर हैं। इस सिंध में पीटीआई एंड पीपीपी या पीटीआई पीपीपी पीएमएलएन? नहीं, मैं अभी पीटीआई की अभी पीपीपी और पीटीआई की बात कर रहा हूं इस हुकूमत के हवाले से, कि पीपल्स पार्टी ही वफाक में पीएमएल पीटीआई की हुकूमत चला रही है। आपने देखा नहीं सेनेट के इलेक्शन में क्या हुआ, चेयरमैन के इलेक्शन में क्या हुआ? आपने देखा नहीं बलूचिस्तान में नवाज शरीफ की हुकूमत कैसे गिराई गई? वहां पे आप ये तो आप देखें कि आज भी फ्रेंडली फायर के अलावा क्या है? आज अगर ये वाकई पीपल्स पार्टी वाले इस हुकूमत के खिलाफ हैं, 1 घंटे में पीटीआई की हुकूमत खत्म हो जाएगी। 1 घंटे में पीपल्स पार्टी वाले भी इसका मतलब है कि पीडीएम के प्लेटफॉर्म के ऊपर पीपल्स पार्टी जो है इनसे हाथ कर जाएगी? नहीं, हाँ, सबको इनको पता होगी ये बात। हाँ, देखें हर कोई अपनी सेटिंगों में लगा हुआ है। जिसकी सेटिंग होती चली जाएगी वो गाड़ी से उतरता चला जाएगा। सेटिंग में सबसे पहले आगे कौन लगा हुआ है? मुझे लगता है कि पीपल्स पार्टी लगी हुई, और उसके बाद? मुझे नहीं पता उसके बाद सभी लगे हुए, फिर उसके बाद सभी लगे हुए। नहीं तो आप जो बात डील्स की कर रहे हैं, क्या इस वक्त करंटली इस वक्त क्या इन तमाम जमातों की, मेजर पॉलिटिकल पार्टीज की क्या फौज के साथ डील? देखिए बात तो चल रही है, लाजमी कहीं ना कहीं से खबर भी आ जाती है, तज्जिया भी आ जाता है, चीजें भी आ जाती हैं। अब ये बात कहां जाकर रुकेगी, किस जगह रुकेगी, क्या उसकी बॉटम लाइंस हैं, हर के फिर अलग अलग स्टेक्स हैं। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि इनकी ये मूवमेंट जो है बिल्कुल नाकारा हो जाएगी, नहीं, ऐसा नहीं है। लेकिन इस मूवमेंट का कोई आवाम को कोई हाँ, हुकूमत जा सकती है, हुकूमत को प्रेशर है, बिल्कुल है, जा सकती है हुकूमत को। किस तरह से? देखिए अगर क्लैश होता है, चीजें खराब होती हैं, अगर ये बिल्कुल आखिरी हद तक जाते हैं, इस्लामाबाद जाते हैं, बदरना होता है, कोई भी हादसा हो सकता है, कोई वाकया हो सकता है, कोई भी चीज हो सकती है। क्या ये इस्तीफे देंगे? आपको लगता है कि इस्तीफे जमा करा देंगे, दे देंगे? आई डाउट कि पीपल्स पार्टी इस्तीफा दे। आई डोंट थिंक सो पीपल्स पार्टी नहीं देगी। तो अगर वो नहीं देती है तो फिर क्या लॉन्ग मार्च के जरिए की हुकूमत जा सकती है या धरने से जा सकती है? देखिए प्रेशर तो जरूर पड़ता है, वीक तो जरूर होती है हुकूमत, ऐसा नहीं कि नहीं होती है। फिर उसमें अगर कोई चीज खड़ी हो जाए उसके अंदर, तो ये तो ऑलरेडी बहुत वीक हुकूमत है, बहुत कमजोर हुकूमत। नेशनल डायलॉग किस तरह से मुमकिन हो सकेगा? क्योंकि इस वक्त तो दोनों पोजीशन पे एक्सट्रीम है। गवर्नमेंट की अगर हम पोजीशन देखें, पीडीएम में शामिल जमातों की पोजीशन देखें, तो दोनों लगता है अपनी अपनी जगहों के ऊपर स्टैंड स्टिल नहीं, है। इसमें सबसे बड़ा रोल तो गवर्नमेंट का है ना। गवर्नमेंट ने इसमें खराब कर दिया। इमरान खान ने तो आकर कोई जमहूरी इक़्तिदार रिवायत वाली कोई बात ही नहीं की। वो तो बादशाहतों वाली बात की कि भाई मैं किसी से बात नहीं करूंगा, सब चोर हैं। तो आपने जब ये कह दिया तो आपने उसी दिन मुल्क में एक आईनी बहरान तो खुद ही पैदा कर दिया। क्यों? इसलिए कि अगर आप ऑपोजिशन से बात ही नहीं करेंगे तो फिर आप नैब का चेयरमैन नहीं लगा सकते, इसलिए कि उसके लिए आइन में लिखा हुआ है कि ऑपोजिशन से बात करनी है। आप जो है वो पब्लिक अकाउंट कमेटी का हेड नहीं लगा सकते, इसलिए कि उसको ऑपोजिशन वाले को होना है। आप इलेक्शन कमीशन का हेड नहीं लगा सकते क्योंकि आपको ऑपोजिशन से उसमें मशवरा लेकर बात करनी है। तो जब और आप पार्लियामेंट में कोई बिल ही नहीं ला सकते, कोई कानून साजी नहीं कर सकते। तो जब मुल्क का सरबराह ये कह दे हुकूमत वाला कि मैंने इससे बात ही नहीं कर रही है, तो मुल्क में आईनी बहरान तो उन्होंने खुद पैदा कर दिया। बात हमेशा जो है वो जो उनके पास पावर होती है, जो बड़ा होता है, वहीं से चीजें चलनी चाहिए और चलती हैं। ये एथिक्स भी है, रिवायत भी है और जमहूरी इक़्तिदार भी है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन्होंने खुद बता दिया इमरान खान साहब ने 3 दिन 4 दिन पहले कि भाई उनको जो है वो इन सारी बातों का तजुर्बा ही नहीं था, उनको तो पता ही नहीं लगा कि हुआ क्या है। मजे की बात है कि क्या इतने ही वो नादान? मजे की बात है कि वो, मैं समझता हूं कि उनको अगर अब वो अभी भी शायद थोड़ी सी बड़ी एहतियात से काम ले रहे हैं। 2.5 साल नहीं, अभी उनको अभी भी नहीं पता कि क्या करना है। He doesn't know. अभी जो उनके एक्ट्स हैं, जो उनकी चीजें हैं, उनको नहीं पता कि आगे भी क्या करना। तो फिर अगर एक वजीर आजम को नहीं पता क्या कर रहे हैं, तो फिर मुल्क का निजाम, बाकी चीजें तो चलेगा लोग कैसे? भुगत रहे ना इसको, लोग समझे। लोगों को जिनको बुखार चढ़ा हुआ था तब्दीली का, उनको फिर उनके लिए भी ये सबक ठीक है मेरा ख्याल है। तो फिर अगर ये नहीं तो फिर कौन है? बिल जो है वो नहीं तो पाकिस्तान में हम जो स्ट्रगल कर रहे हैं,
آپ ہمیں میں جو تو کوئی ڈاؤٹ نہیں والی بات کہنے میں کہ پاکستان کا مستقبل پی ایس پی ہے. آپ نہ مانیں میری بات, آنے والا وقت بتائے گا. ایک بریک لیتے ہیں مصطفیٰ کمال سے خصوصی گفتگو کا سلسلہ جاری. کمرشل بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آئیں گے, گفتگو کے سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں گے. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. پی ایس پی کے سربراہ سید مصطفیٰ کمال سے خصوصی گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, مزید آگے بڑھتے ہیں. مصطفیٰ کمال صاحب, آپ نے ایک بات اور کی بریک پر جانے سے پہلے کہ پی ایس پی از دا سولوشن, اور آپ نے کہا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ آپ آئیں گے اور آپ ہی مسئلے کا حل نکالیں گے. آپ نے سوشل کانٹریکٹ کی بات کی ہے, یہ سوشل کانٹریکٹ کیا ہوگا, یعنی کہ اس وقت سوشل کانٹریکٹ وقت کی اہم ضرورت ہے اور کیسے؟ نمبر 1, ہمیں سارے سیاستدانوں کو, آرمی کو, جوڈیشری کو, میڈیا کو بڑے سے ایک میدان میں بیٹھنا پڑے گا. ڈیٹ ٹائم طے کیے بغیر, ایک دن میں ہو جائے, 2 دن میں ہو جائے, 1 ہفتے میں ہو جائے, 10 دن میں ہو جائے, 1 مہینہ بیٹھنا پڑے, بیٹھ جاؤ. اگلی نیشنل ڈائیلاگ کی بات نیشنل ڈائیلاگ کی بات کرو, اگلی نسلوں کے لیے بیٹھ رہو, سب بیٹھ جاؤ, ٹھیک ہے, سارے سب کے نمائندے. کیا طے کریں گے؟ یہ طے کریں گے کہ پاکستان کی گنتی صحیح گنو, سینسس ٹھیک کرو, ڈرو مت کسی سے. نمبر 1, پاکستان میں جو اختیارات اور 18ویں ترمیم ایک خوبصورت چیز ہوئی ہے, اس خوبصورت چیز کے اثرات گراس روٹ لیول پہ نہیں گئے. آپ کے پورے ملک کی ویلتھ, ایک وزیر اعظم, 4 وزراء اعلیٰ, سارے 5 افراد اس پورے ملک کی دولت کے مالک ہیں. کوئی دنیا کا اسٹیٹ اس طرح نہیں چل سکتا. آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ نیو یارک ایک دن بھی بغیر میئر کے چلے؟ آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ لندن ایک دن بھی بغیر میئر کے چلے؟ آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ استنبول ایک دن بھی بغیر میئر کے چلے؟ آپ اگر یہ بات کریں گے وہاں پر, چلیں آپ ہر چیز میں مثال دیتے ہیں نا, چائنا میں آپ شنگھائی کے میئر کے بغیر ایک دن آپ شنگھائی چلا کر دکھا دیں. چائنا میں جہاں پر اپر لیول پہ جو ہے وہ آٹوکریسی ہے, وہاں پہ ڈکٹیٹرشپ ہے, لیکن ان کی جو 3rd ٹیئر ہے, انہوں نے اتنی زبردست ڈیموکریسی ہے وہاں پر, اس کے الیکشنز ہوتے ہیں, اس میں جو ہے وہ باقاعدہ ڈیولوشن آف پاور ہے. شنگھائی کا میئر جو ہے وہ ایئرپورٹ بھی کنٹرول کرتا ہے, سی پورٹ بھی کنٹرول کرتا ہے, پولیس بھی کنٹرول کرتا ہے, ریونیو بھی کنٹرول. آپ کا ملک جو ہے وہ, جب یہ گورنمنٹ آئی تھی اس ملک میں 2.5 سال پہلے, ٹوٹی پوٹی لنگڑی لولی ایک بلدیاتی نظام چل رہا تھا. بلوچستان میں لوکل گورنمنٹ کا نظام ختم ہوا, 3 مہینے میں الیکشن ہونے چاہیے, 2.25 سال ہو گئے الیکشن نہیں کرائے. کے پی میں نظام ختم ہوا, 3 مہینے میں الیکشن ہونے, 1.5 سال میں الیکشن نہیں ہوئے. پنجاب میں 56,000 الیکٹڈ کونسلرز تھے. اس گورنمنٹ نے آنے کے بعد ان کے 2.5 سال کا ٹینیور باقی تھا. ان کے وزیر اعلیٰ نے ایک جنبش قلم سے ان سب کو گھر بھیج دیا, سیک کر دیا ان کو. سندھ میں جو ہے وہ آپ کے پاس 6 مہینے سے نظام ختم ہو گیا, کوئی وہ نہیں ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ جو نواز شریف صاحب پی ڈی ایم کی تحریک میں بار بار یہ کہتے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا, ان کو ایک پروسیس کر کے نکالا ہے, غلط ہے صحیح کی بات نہیں کر رہا میں. انہی کے 56,000 کونسلروں کو انلیگلی نکال دیا. اس کے لیے نہیں کہتے کہ ان کو کیوں نکالا. اچھا, وہاں آواز نہیں اٹھائی, وہاں آواز نہیں اٹھائی. دیکھیں پورے پی ڈی ایم کے جلسے میں ایک بات بھی ڈیولوشن آف پاور کی نہیں ہے, کوئی ایک تقریر نہیں ہے. تو کیا سیاسی جماعتیں ڈیولوشن آف پاور کے حق میں نہیں ہے؟ یہی میں کہہ رہا ہوں, یہی میرا پوائنٹ ہے. جو میں نیشنل ڈائیلاگ کی بات کر رہا ہوں, یہ میں نے اتنی کہانی اس سے سنائی ہے کہ آپ کو میں لوگوں کو, آپ کے ناظرین کو یہ بتا سکوں کہ آپ کے ملک کے سو کولڈ جمہوری جو لیڈران ہیں, ان سے بڑا کوئی ڈکٹیٹر نہیں ہے. مائنڈ سیٹ میں وہ جرنیلوں سے بڑے ڈکٹیٹر ہیں. ان کی جمہوریت صرف اپنے ناک کے نیچے سے آگے پیچھے نہیں جاتی. ان کو وزیر اعظم بنا دو, ایم پی اے بنا دو, وزیر بنا دو, وزیر اعلیٰ بنا دو, بس وہاں تک جمہوریت ہے. اس کے نیچے وہ جو 1st ٹیئر آف دی جمہوریت کی پہلی سیڑھی ہے, وہاں پر وہ آج اپنی کمپلین بھی نہیں کرتے. کمپلین 1.5 لاکھ کیوں نہیں کرتے؟ اچھا وجہ کیا ہے؟ اس ملک میں موروثی سیاست ہے. وہ تو چل رہی ہے. میں بتا رہا ہوں, باپ کے بعد اس کا بیٹا, اس کی بیٹی. اگر یہ لوکل گورنمنٹ کی اس نرسری کو پنپنے دیں تو 1.5 لاکھ, فرض کریں گے 1.5 لاکھ الیکٹڈ لوگ تھے. ایک 4 سال کے ٹینیور میں اس 1.5 لاکھ الیکٹڈ لوگوں میں سے 1,000 آدمی تو اوپر لیول پر لیڈر بن کے نکلے گا. کیسے ممکن ہے مصطفیٰ صاحب؟ یہاں تو بات یہ کہ جس کی صوبائی حکومت ہوتی ہے وہ چاہتی ہے لوکل گورنمنٹ بھی اسی کی ہو. اگر لوکل گورنمنٹ اس کی جماعت کی نہیں ہے تو صوبے اور لوکل گورنمنٹ کے درمیان فنڈز کا معاملہ, کراچی کی ایگزامپل سب کے سامنے. اچھا میں کہہ رہا ہوں کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں جس کی صوبائی حکومت ہے وہی لوکل گورنمنٹ بنا لے. یہاں تو یہ جس کی صوبائی حکومت ہے وہ اپنی لوکل گورنمنٹ بھی نہیں بنانا چاہتا. مزے کے دیکھیں بھائی, عمران خان کی صوبائی حکومت ہے نا, بھائی بنا لیتے نا گورنمنٹ بلوچستان میں, خیبر پختونخوا میں, پنجاب میں. نہیں کرا رہے الیکشن کیونکہ ان کی جمہوریت جو ہے وہ اپنے وزیر اعلیٰ اور اپنے ایم پی ایم این وزراء سے نیچے نہیں جانا چاہیے.
یہ جو میں بار بار کہہ رہا ہوں پاکستان میں دیکھیے یہ جو موروثی نظام ہے، یہ جو باپ کے بعد بیٹا اور بیٹی والی بات ہے، یہ ایک ہی صورت میں آپ کو ختم ہو سکتی ہے جب آپ بہت سارے لیڈران پیدا کریں۔ لیڈران کہاں سے پیدا ہوں گے؟ آپ کی جو نرسری ہے لیڈر پیدا کرنے کی، وہ ہے لوکل گورنمنٹ کا نظام۔ تو نیا سوشل کانٹریکٹ کیسے ہوگا پھر؟ یعنی جب کوئی تیار نہیں ہے اپنی اپنی چیزوں کے لیے، تو ملک تباہ ہوگا۔ آپ کا ملک آج کی اور گرینڈ ڈائیلاگ کیسے ہوگا؟ اس لیے میں کہہ رہا ہوں نا کہ بھئی ملک پر تباہ ہوگا، پھر تو کوئی اور آ کے کرے گا۔ اس لیے کہ دیکھیے آج ہم اور آپ جس تباہی بربادی پہ ہم رونا رو رہے ہیں، پھر یہ تباہی بربادی ہمارا مقدر ہے۔ کیا وہ کوئی اور آنے کی گنجائش اب بھی موجود نہیں، ہے؟ میں کہہ رہا ہوں کوئی اور آنے سے مراد یہ بھی ہے میری ہے کہ بھئی دیکھیے اب لوگ، ہو سکتا ہے ایک ٹائم آ جائے کہ اپنے بچوں کو اپنے سامنے مرتا ہوا نہ دیکھیں، وہ نکلیں اور پھر لوگوں کو مارنا شروع کریں، وہ نکلیں اور لوگوں کے گلے کاٹنا شروع کریں، اپنے لوگوں کو اب شاید باپ اپنے 5 بچوں کو ندی میں نہ پھینکے بھوک سے کے بچنے سے، اب ماں جو ہے وہ سکھر بیراج سے اپنے بچوں کے ساتھ چھلانگ نہ لگا لے، ہو سکتا ہے بولے نہیں بھئی اب میں نے مار کے مرنا ہے۔ اگر یہ ٹائم آ گیا تو آ جائے گا۔ کیا آپ کی خانہ جنگی دیکھ رہے ہیں، سول وار دیکھ رہے ہیں؟ اگر آپ اس ملک کے لوگوں کے اوپر داد رسی نہیں کریں گے اور یہ ڈرامے بازیاں کرتے رہیں گے جو آپ کر رہے ہیں، تو بھئی یہی ٹائم آ جانا ہے، پھر خاکم بدہن یہی ٹائم آ جانا ہے، سول وار کی کنڈیشن آ جانی ہے۔ ملک کے حالات، لوگوں کے حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ آپ ان لوگوں سے، ماؤں سے پوچھیں جن کے بچے کرنٹ، ذرا سی بارش میں کرنٹ لگ کر آپ کے ملک میں لوگ مر جاتے ہیں یار، ہیں شہر میں ایک بارش میں 22 آدمی مر گیا، 30 سال کا جوان جو ہے وہ تڑپ تڑپ کر مر رہا ہے ذرا سی بارش میں۔ یار یہ کوئی یہ کوئی انسانیت ہے؟ یہ کوئی انسانیت ہے؟ اور اس پہ آپ کہیں گے کہ نہیں بس اسی طرح سے لوگ اپنے بچوں کو مرواتے رہیں گے؟ آئی ڈاؤٹ۔ گورننس کا فقدان آپ کو نظر آتا ہے؟ یعنی کہ اور یہ کیوں ہے؟ ایک تو آپ نے بات کر دی، ہم نے دیکھا عمران خان صاحب نے کہا جی مجھے معلوم نہیں تھا چیزیں تھی، کیا وہ اتنے ہی نادان ہیں ہمارے وزیر اعظم صاحب؟ ول نہیں ہے، ول نہیں، اس ملک میں ول نہیں ہے۔ لیکن ان کی باتیں تو بڑی، دیکھیں نا، بڑی بڑی انہوں نے کنٹینرز پہ چڑھ کے باتیں کی، چیزیں کی کہ میں یہ کر دوں، کرٹیسزم بھی کیا، تو ول کیوں نہیں؟ ان کے پاس تو لوگ بھی ہیں۔ ٹورنامنٹ میں تو وہ ورلڈ کپ جیت سکتے ہیں، دنیا کا کوئی بھی ورلڈ کپ جیت سکتے ہیں، باتوں کا ٹورنامنٹ کروا لیں، عمران خان صاحب جو ہے وہ جیت جائیں گے ورلڈ کپ، عمل نہیں ہے کچھ بھی۔ تو پھر کیسے چلتا؟ آپ دیکھ رہے ہیں، مکمل کرتا دیکھ رہے ہیں آپ یہ؟ میں اس پہ تو نہیں، مجھے نہیں پتا کہ جو وہ کیا ہوتا ہے، حالات تو ایک دن میں کچھ بھی ہو جاتے ہیں، کیسے بھی بولتا ہے، میرے پاس کوئی ایسی پریڈکشن نہیں ہے، بٹ 5 سال پورے کرنے چاہیے۔ میں تو کہہ رہا ہوں 50 سال پورے کرنے چاہیے، لیکن ایسے نہیں کرنے چاہیے جیسے کر رہے ہیں، ایسے تو 5 دن نہ پورے کریں، جس طرح سے ابھی کر رہے ہیں اس طرح سے تو 5 دن بھی پورے نہیں کر سکتے، نہیں کرنے چاہیے، لیکن میں کہتا ہوں 50 سال کریں۔ بھائی آپ کو وہ لوگوں نے ووٹ دیا، 5 سے نہیں 50 سال حکمرانی کریں، لیکن بھائی جو باتیں کی ہیں آپ نے، باتیں کی کہ آپ جو ہے وہ دنیا کے بہترین بلدیاتی نظام لے کر آئیں گے، لے آئے کیا آپ اپنے صوبوں میں الیکشن نہیں کرا پا رہے، آپ نے کہا کہ ہم ریفارمز کریں گے، پولیس ریفارم کریں گے، فلاں ریفارم کریں گے، آپ آج تک ایک الیکٹورل ریفارم نہیں، جس کو ہر پارٹی رونا روتی ہے کہ بھئی ہمارا ووٹ چوری ہو گیا، ارے بھئی اس پہ تو ریفارم کر لو کہ الیکشن کے چوری ہونے کا ڈر خوف ختم ہو جائے، لوگوں کا اعتماد ہو، اس پہ بھی نہیں کرتے، سب کو بیک ڈور سے آنا ہے۔ لیکن اس کے لیے تو وہ الزام ٹھہراتے ہیں اپوزیشن کو کہ وہ کہتے ہیں میں تو بات کرنے کے لیے تمام چیزوں پہ تیار ہوں، لیکن اپوزیشن نہیں بات کرنا چاہتی ہے چیزوں۔ اس میں بالکل وہ غلط کہتے ہیں، اگر کہتے ہیں تو اس میں حکمران جماعت جو ہوتا ہے، وزیر اعظم ہوتا ہے، وہ سب سے بڑا ذمہ دار ہوتا ہے، اور اس میں تو ریکارڈ پہ ہے کہ بھائی ڈائلاگ کی بات جب آپ پہلے دن ہی سب کو کہیں گے بھائی یہ چور ہے، میں نے بات نہیں کرنی، پارلیمنٹ میں آئے ہوئے لوگوں کہنے چور ہیں، اچھا بھائی آپ نے بڑے فرشتے کھڑے کر رکھے اپنے ساتھ لیفٹ رائٹ پہ ہیں، تو آپ نے جب پہلے دن ہی سب کو چور کہہ دیا پارلیمنٹ میں آئے ہوئے لوگوں کو، اس کا مطلب آپ نے ان کے سارے ووٹروں کو کی توہین کر دی نا آپ نے، تو بات ہوگی نہیں۔ تو یہ والی بات تو گورنمنٹ نے کی ہے، عمران خان نے کی ہے، حکومت میں کہہ رہا ہوں اپوزیشن تو اتنی شریف اپوزیشن 2.5 سالوں تک ان کو جو ہے وہ آپ امیجن کریں۔ اچھا بڑی یعنی آپ کی سمپتھیز اپوزیشن کے نہیں، ساتھ آپ دیکھیں نا بھائی کسی نے تو مینج کیا ہوگا نا کہ مریم نواز سے اس کا ٹویٹ بند کروا دیا، کسی نے تو مینج کیا ہوگا نواز شریف جو ہے وہ خاموش ہو گئے، کسی نے تو مینج کیا ہوگا نا کہ نواز شریف جو ہے ملک چھوڑ کر چلے گئے، لیکن آپ جو ہے وہ کہیں پر بریک ہی نہیں لگا رہے، آپ پش کیے جا رہے ہو تو اب بھگتو آپ۔ تو یہ ساری جو سچویشن چل رہی ہے اس وقت، آپ سمجھتے ہیں میاں نواز شریف صاحب کو وطن واپس آ جانا چاہیے اور جو کچھ ہو رہا ہے ان کو کھلا چھوڑ دینا چاہیے؟ میں نہیں سکا، مجھے تو اس پہ، میں ان کی پارٹی ظاہر بات ہے، میری مشورے پہ کیوں کریں گے وہ، میں اس کو نہ مشورہ دینا چاہتا ہوں، آئی تھنک جو بہتر سمجھ رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، لیکن یہ جو فوج کو وہ ملائن کر رہے ہیں اور وہ ان کو نہیں کرنا چاہیے، اس لیے نہیں کرنا چاہیے کہ بھائی وہ دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہیں، انہوں نے سارے دور میں، ہر دور میں جرنیلوں سے سیٹنگ کی ہے، انہوں نے بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت گروائی ہے، وہ جو ہے وہ IGI کا حصہ رہے ہیں، وہ ہر دور میں جو ہے وہ سارے واقعات نواز شریف صاحب سے ہی تو منسلک ہیں، تو ان کو جو ہے وہ آج ایک دم سے وہ ریولوشنری بن گئے، کل پھر وہ کسی سے سیٹ اپ کر کے جو ہے وہ بات کریں گے، تو یہ نہیں کرنا چاہیے ان کو۔
ملک کا مستقبل کیا آپ دیکھ رہے ہیں بعزت مصطفیٰ کمال؟ آپ اپنی ایک آپ کی پارٹی ایک چیزیں ہیں، اس وقت ہم اکنامکلی جو اکنامک فرنٹس کے اوپر جا رہے ہیں، خاص طور پہ ایکسٹرنل ہماری چیزیں ہیں، یو اے ای ہے، ہمارا سعودی عرب ہے، اسرائیل کا معاملہ ہے، اس سارے معاملات کے اوپر آپ کا ٹیک کیا ہے؟ دیکھیے تمام بیرونی فورن پالیسیز آپ کی ڈومیسٹک پالیسیز کی ریفلیکشن ہوتی ہیں. جب آپ کا ملک عزت دار ہوگا، جب آپ اپنے لوگوں کی عزت کریں گے، اور عزت ہوتی ہے انصاف سے، جب آپ اپنے لوگوں کو حقوق دیں گے، اس پر ٹرسٹ کریں گے، لوگوں کی سینس آف اونرشپ آئے گی، سینس آف پارٹیسپیشن کے ذریعے آپ لوگوں کو ڈیوالو کریں گے، چیزوں کو ان کو اپنا بنائیں گے. ریاست اپنا بناتی ہے، وہ ریاست پھر کسی بھی مشکل وقت سے نپٹنے کے لیے کھڑی ہوتی ہے، پوری قوم ساتھ کھڑی ہوتی ہے. لیکن جس ملک میں آپ اپنے لوگوں کی گنتی پوری نہیں کر رہے، صحیح گننے میں ڈر رہے ہیں، جہاں سے آپ جو ہے وہ پی آئی اے کا ہیڈ آفس کراچی کا بنایا سسٹم آپ اسلام آباد لے کر جا رہے ہیں، تو مجھے بتائیے کہ آپ کیا اچھا درست اقدام ہے ویسے یہ؟ غلط اقدام ہے بھائی. کراچی میں کانٹے لگے ہوئے. مطلب آپ پہلے دارالخلافہ لے جاؤ اٹھا کر، آپ اس کے بعد جو ہے وہ کوٹا سسٹم لگا دو. بھٹو صاحب آئے تو تمام جو ہے وہ مہاجروں کی جو ہے وہ پراپرٹی انہوں نے جو ہے وہ نیشنلائز کر دی، تمام جو ہے وہ ادارے نیشنلائز کر دیے. بھائی کیوں بھائی، کس ملک میں ہوتا ہے یہ؟ پھر کوٹا سسٹم لاگو کر دیا. اب یہ ان کی جو حکومت ہے وہ کوٹا سسٹم پہ بھی ان کا دل نہیں بھرا. اب کوٹا سسٹم پہ بھی جو یہاں کا کوٹا ہے اس پہ جعلی ڈومیسائل بنا کر آپ جو ہے وہ اس کوٹے کو بھی نہیں دے رہے ہو آپ. تو مطلب خدا کو مار اچھا یہ ساری سچویشن پہ میں جو ہے وہ آپ بولو نہیں حب الوطن بن جا تو، اب محب وطن بن جا تو. او بھائی ہم نے جو اس حب الوطنی کی قرض ادا کیا ہے وہ تو شاید پاکستان میں بھی 70 نسلیں نہ ادا کر سکیں. اس شہر میں رو کے تسلط کو ہم نے ختم کیا ہے. ہم پاکستان بنانے والوں کی اولادیں ہیں. اس شہر والوں نے اس رو کے، آپ 35 سال سے آپریشن کر رہے تھے، آپ ختم نہیں کر سکے تھے. ہم نے 2016 میں آ کر یہاں پر رو کے تسلط کو بنائے سسٹم کو للکارا ہے اور اس کو ختم کیا ہے بغیر گولی چلائے. لیکن اس کے عوض کراچی والوں کو پینے کا پانی چاہیے، نوکری چاہیے، جو ہے وہ ایجوکیشن چاہیے. حیدرآباد میں آپ یونیورسٹی نہیں بننے دیتے. ہم ان غضب کا خدا کا، کوئی انڈیا کی حکومت ہے یار، ہم امیجن کریں کوئی اسرائیل کی حکومت ہے کہ آپ کوئی اپنی حکومت وہ ایک اپنے صوبے کے دوسرے بڑے شہر میں اس کا وزیر جو ہے وہ ایجوکیشن وہ ٹی وی پہ آ کر بولتا ہے کہ میں نے یہ یونیورسٹی نہیں بننے دینی ہے. غضب خدا کا یار، مطلب یہ پاکستان کے علاوہ کہیں اور ہو نہیں سکتا. تو اس طرح کے ماحول میں آپ کہیں کہ آپ بیرونی فرنٹ پر آپ بڑے عزت دار بن جائیں گے، نہیں بنیں گے. آپ اپنے لوگوں کی عزت کریں تو آپ کی دنیا عزت کرے گی. بہت شکریہ آپ کا سید مصطفیٰ کمال. پاکستان زمین پارٹی کے سربراہ سید مصطفیٰ کمال صاحب سے ہماری خصوصی گفتگو جاری تھی، مختلف موضوعات پر بات چیت ہوئی. فرید ریز کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.